اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ولا يموت بيد الخير ولا كل شيء قدير الحمد لله ہم طائف پہنچ چکے ہیں اب یہاں سے زیارات شروع کرنے جا رہے ہیں اور اس سے پہلے ہم نے جماعت کی سہولت کے لیے اس طرح کہتے ہیں اس کو جیسے ہم ریسٹ ہاؤس یا فارم ہاؤس کہتے ہیں تو وہ ہم نے یہاں پہ بک کرایا اور کافی مہنگا ہے ایک دن کے لیے یہ تو بہرحال ہم نے یہاں سارا سامان وغیرہ رکھ کے اس کو ریسٹ ہاؤس کے طور پہ استعمال کریں گے اور اب ہم زیارات کے لیے یہاں سے نکلنے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ میرے تمام سروریوں کو جو یہاں موجود ہیں جو پیچھے ہیں میرے نبی کی پوری امت پر اپنی رحمت نازل فرمائے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں ہنزلانے یہ دلہن سے اپنی جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں ہنزلانے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کا دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت جہاں دل لٹانے دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائیں وہ ٹکڑوں کا عالم ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائیں وہ ٹکڑوں کا
عالم اشارے میں آقا کہ اتنا مزا تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو دل چاہتا ہے شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے ننا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر وہ ننا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کا دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے دل چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے دل چاہتا ہے جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بول